محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا ومن الحاضرين الأعمال الصالحات يا رب العالمين. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من الوباء، اللهم احفظنا من الوباء والبلاء والأمراض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ابتداء صندر تمام قسمك حمد و ثنا بزرگی و برتری رب کائنات خطر سزاوار یم وحد اولا شریک رب کائنات تیس مسلمان از یت عید الاضحی کے سلسلہ سندر پانوین یت مسجد شریف اس مز یکوٹے جمع کر اللہ تبارک و تعالی کرن تہند رب کرن سون سمنت یت جائی پنے دربار قبول. درود و سلام ایسن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہن بیٹھ یمو یت امت استام دین اسلام واتنو، یمو یت امت استام دین اسلام غاشرو حمد و سنہ تو درود و سلام پت. دین اسلام چو مکمل ضابط حیات، یہ چو مسلمان اہل اسلام اہل ایمان تہند عقائد تہند عبادات تہند معاملات تہز نجی معاشرتی زندگی یہ چو تحت اندر سدھار آنا. دین اسلام چو ہمیش کرمت اکس مسلمان اس رت رہ بری، دین اسلام اچھ پاس دوری چھے کس انسان سن خطر لازم تو ملزو، مگر یمن ایامن مزر زندگی گزاران اس دہ دو گزرے آج چھے عید الاضحا پتمن دہن دہن منز یست عمل چت میں کر سوئی عمل مد نظر تھے چھے استوہی ونا تقبل اللہ مننا ومنکم صالح الاعمال. اللہ تعالیٰ کرن تہنز عمل تی قبول، رب کر انسان عمل تی قبول. ات معاملہ سندر شریعتن چی پی کنی جائی رہنمائی کرمز، چاہے خوشی ہود معاملہ ایس یا غمک معاملہ ایس، مگر اکثر چی یہ وہاں اچھنا خوشی ہیں دس موقع سپیٹ یا غم کس موقع سپیٹن چیز اللہ تعالیٰ تین حدود رب سن قیود پار کرت پان ان زندگی تباہی دس دہان اس کنی وار زی موقع چیتیم یمن دون موقع مزل اس پان ایمان پان اسلام پان دین چکنان آگ چو خوشی تی بے چو غم. آج چو خوشی اندو، آج چاہے تو عید الاضحا ونیو یا بکر عید ونیو یا عید قربان ونیو، آج اگر مسلمان اللہ تعالیٰ نے خوشی عطا کر زی خوشی چی مسلمان ان ورائے چن مسلمان کان خوشی مان کان جشن چنی ورائے آس
اگر اس عید مانان چھ اچھ سوئی عید مانان یس عید ذکر کر امت اسلامی خطر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخ چھ عید الفطر بیش عید الادھا اللہ تعالی دین اس یہ خوشی اللہ تعالیٰ کرنے سیم کس رحمت سیم چی خوشی کرنے امید وا تو سارنی مسلمان چی قربینی اکثر چی یور گزت جانور زبا کر جانور زبا کر رک دری کیا چی سچو تی پچ مز خد رس مز البوزمت صحیح طریقہ سندر کان چن بلاونی چی ضرورت کان مولوی صاحب چی نیت پرن خطر انن چی ضرورت بلکہ بہتر تا افضل گو یو زبا کرن والا آسیا تیمز گچھا یاد آسا کم سے کم یہ مستی کہیں نہیں آدھا اس بسم اللہ اللہ اکبر کرد گے سو جانور زبا کرن اللہ تعالیٰ دین اس عمل کرن توفیق عید یس اتمزن چو علمان اختلاف عید ان مانا چکے عید چعودہ مزرامد اس پر امام شوکانی رحمت اللہ علیہ چو بیان فرماؤن فرماؤن عید اسا گو یس بار بار یوان اس بار بار لوٹنا پھی کنی وریت عید الاضحیٰ یوا صدہ شہ دائتہ جی مکلیو آز گو دہ ذل حجہ وو دو چو موجود ات معاملہ سندر وچو یل مسلمان نظر ترائی وو دو گچت کرو صدہ شہ دائتہ جی حسکن پڑھاو شروع یمتی وری پات کن گزرے یس رات روز دروس یو میارا فوس رات رات اس عید الاضحیٰ مملکت العربیہ سعودی اس مگر اشاد عید الاضحیٰ عرف چا تاٹک مانن کی نیتک مانن کات عرف اس پرن کر مسلمان عمل آت متعلقن چا اہل علم و لکھن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سومو لرویتی وافترو لرویتی اے مسلمانو یہ چندر وچھتا ہے جو روز تھا یہ چندر وچھتا ہے جو افطار تھی کرا پن پنن مطالحن مز پن پنن علاقن مز یل تا چندر اکیس یوان تو ہے جو روز در روزا ام خطر چنو ضروری کہ اگر رات اس اوتر اس عرفہ سعودی عرب اس مز رات اس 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 رات روز در روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یم یوم عرفہ کی دو روز تھائی پتمی وری گناہ ینوارک وری گناہ تی چوز ماف کرن حضرت اللہ جل شان ہو جل ذکر ہو پندہ گھنٹو اس برداشت کر بہ گھنٹو اس برداشت کر چودہ شب دائتہ جیتی گیا و کامیاب چودہ شب دائتہ جہاز تی دیاتار حضرت اللہ جل شان ہو جل ذکر ہو رب دین عمل کرن توفیق آج مسلمان خطر عید خوشی یمن خوشی اندن معاملن مزن دنبو تای پائیگام یہ چو امت اسلام خطر پائیگام تای سامینن خطر چی عید العظیق پائیگام گرنک عید العظیق دو کر جو تکبیرات رز کم کرو انشاءاللہ تکبیرات رود اس پران وکی بات روزو پران یہ تس کالس نے ایام تشریق مقلن کازل حجہ بازل حجہ تبہ تروہ جل حجہ استاو یم تکبیرات ورد زبا ابو حریرہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم اگر بازار گسان ہے تم اس تک تکبیرات پران تو اگر بازار سیمز آسان چھو تیج جو پران اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد یم تکبیرات جو ورد زبان تھاوا وان چھو پانوین میل ملاب پانوین مسافہ پانوین نالمت پانوین معانہ کاری آت معاملہ سندر پر سوال امام مالک رحمت اللہ علی عید پرن کت حدستان چھو پانوین نالموت کرن صحیح امام مالک صاحب اندیو جواب مدینہ المنورہ سندر فرمخ ما زال ذالک الامر عندنا ما نرا بیہی باسن یہ تس کالز با مدینہ سمدن جن روزس میں اوشن آتمزن کہن تی حرج اگر اس پانوین عید نماز ادا کرت پانوین اخی کے سیدن ملاقات کران چھو پانوین معانہ کاری کران البتہ چھو یتو وطن منان عید مبارک چھو عید مبارک چھو بہتر گو اگر جائز چھو بہتر چھو مسلمان ون تقبل اللہ مننا و منکم صالح الاعمال تریم چیز
عیز پتن واپسی یل نیران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم اس طریق بدلاوان تم اس وقت بدلاوان مگر اس تی بدلاو ہو اگر عید گاہ سمدن آسو اشوگی نظمت دی شریف اسمز یا چی انٹری تی آکوی ایکزر تی آکوی اس لئے کرے سے ات مزن سواب اسمدن شامل حضرت اللہ جل شانہ جل دکہو قربانی کرو یورگسید بیاخ پیغام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یشی ساری خط عظیم ترین دو دا ذل حجہ آشی افضل قربان کرو پگا تشی جویز کل کے تی جویز اگر ضرورت پہ تل کرو تم کل کے تی قربان مگر کوشش گیس مسلمان کرن ایس گسو ایس واز اسوانین کج اسوانین سوی قربان کرنے یا اگر گری کا قربان کرانا ایسا ایس کرن قربان سورم چیز کیا آز گندوا آز کرو ایس کھیل کود اچھا شریعت اسلامی اجازت دیوان یس اسلامی کھیل کود ایس تا چھ اجازت دیتمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گورسان بوزیوتی قات گندنا چھ اجازت حضرت عائشہ فرماون رضی اللہ تعالی عنہ فرماون صحابن اس دور اسمزن تیس یم کھیل جسا حضرت عائشہ فرماون دبن وکان یوم عید یلعب سودان بالدرک والحراب سودان کی یمزن صحابہ اس سودان یم صحابہ جسان اس تم کیا اس پانوین درک الحراب گیدان یہ اس تمہن نزدیکہ گیم اکھیلک حضرت عائشہ فرماؤن فَإِمَّا سَأَلْتُ رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم میں چن پائی میں پرسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن تمہن میں تو رہی تشتہین تندرین کیا عائشہ کیا شوق ماشی غسان ستیو چکتام گننا پہرا چماشی پنی جائے شوق غسان حضرت عائشہ فرماؤن فقالت نعم آنز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاہم شو گندن پہرا اچھ پرن اچھا آز کل گراؤنڈنی مزن آسان پر ان وقت برباد کرن تم اوقات تمن اوقات انگس قدر کر البتہ آت گیم یل حضرت عائشہ فرمو آنز بہت شس بہتان اس گندہو اس وچھاو تماش حضرت عائشہ فرماؤن رضی اللہ تعالیٰ نا فرماؤن فاقامنی وراء پچو عدب خانداری تھا پانس پید کین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ فرماؤن خدی علا خدی میون رخصاروس رخصار مبارک اس پڑن محمد رسول اللہ وانچو دنوائی بلز پانوین رخصار ملائیت گیاں بچا کھیل بچا وَيَكُونُ دُونَكُمْ بَنِي عَرْفِدَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بنو عرفدہ چی جائے یمن فرمو واریہ خوب یعنی با الفاظ دیگر کچھو واریہ حاصل گناز کچھو من واریہ جات سپورٹ کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتن حضرت عائشہ فرمون حتی اذا مللت یہ تس کارز میں یڈ آئی ونی کشیر بڑھ یہ تس کارز میں ونی اصل بڑھن تماشو ماشوچ نون پیغمبری کریم صلی اللہ علیہ وسلم حسبک بس اتی وچکا کھیل تماشو حضرت عائشہ فرماون احنز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ فرمو فذہبی گستان بروستان اچھا ایز اس موقع سپرن اگر انسان کھیل کود کری حرد چنکا مگر مسلمان کے اسنے کھیل کود کے سلسلت موزن فرض نماز راو مسلمان کے اسنے کھیل کود کے سلسلت موزن فرائضی ذائقہ پنن وقت برباد کرن باقی کم گیم چی گنان کمن گیمن چی اجازت چی تائی نشواز جامد کرن اللہ تعالی دین اس عمل کرن توفیق بیاخ بازر کے لوکن ان خطر خاص یہ چو یونین بازر کے لوکن خطر پائگام آز کھلاون وار یا دکان آز کھلاون وار یا دکان تجارت اس کرنے برکت رب کائنات مگر یمن دکان نمز مطا استو لاغان ریکارڈ یمن دکان نمز مطا استو لاغان میوزک تو چو نگم لاغان تو چو تران لاغان ایمن نگمن ترانن چون شریعت اجازت دیوار ات معاملہ سندر میوزک چو حرام تکیج زینک میوزک اس پرن پوس اچھی حرام چتے اچھی حرام کبھائی حلال کبھائی زینگ دے اللہ تعالیٰ کری انشاءاللہ کار اس برکت مال اس کری برکت رب کائنات اللہ والحدیث اس متعلق یہ چو ریکارڈ عبداللہ بن عباس فرمو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیاخ آج چو میوزک آسان مریج حالن مس آج چو میوزک آسان سینما حالن مس آج چو میوزک آسان بازرن مس آج چو میوزک آسان ہوتلن مس بعض اوقات رمضان چھو انسان اس طرح پانے جائے خوش گسان بکیما ہوتل پڑن بات فل آتمازن چھو ہر جکون اگر حلال چھو
کہیں حرج چھنا اگر انسان ہوٹل پر بات کھی مگر ہوٹلس مزن تہ کنٹینیو میوزک آسان پچھ انسان دل تنگ گسان دپنا اور یاسو ات معاملہ سندر کریو ایزن اس موقع پر پرہیز بیاخ سگو از اختلاف تہ لڑائی یت کرتو قربان اختلاف تہ لڑائی تہ کرتو قربان اس یور گسیت کریو جانور ذبح یور گسیت کریو جانور قربان ات سیتن کر جو پانون لڑائی تہ قربان بوئی نہ بوئی سے کتھ کران پتر نہ باپ در سے کتھ کران موج نہ بینی سے کتھ کران یم ساری چیز کریو قربان آج یو رشتہ دار نزدیک آج کریو رشتہ دار ملاقات آج چو خوشی ہندو آج چو خوشی ہندو یل نہ چا آج سمکھ یل نہ چا آج ملاقات کرک تل کر کر ملاقات مسلمان آج کریو پانوین یم ساری لڑائی جگڑ ختم یم تک کریو قربان اللہ تعالی دین عمل کرنو توفیق بیاخ مس غریبن کریو خصوصی مدد کرو انشاءاللہ نبر کنے چواریا سائلین یم تکرہن عید اگر یمن اللہ تعالیٰ جت مت آشا یمن بچن یم موجین سرود سندر نبر کنے بھیچ یم تکرہن خوشی مولی سمائی سیدن کرہن اظہار مگر چکن اللہ تعالیٰ جت مت یم چھا اللہ تعالیٰ آزمائشی مز درائمت مگر یوس ربن مالدار بنو تمیش یمن ردس مزن بہن والین خطر احتمام کرن یند خطر خصوصی مدد کرن نبر یتی نیرو یمن کریو تعاون کمی گس نے انشاءاللہ اس بلکہ رب کر برکت انشاءاللہ داخ صفائی سترائی ان کریو از اہتمام خوشی اندس موقع پر نوس صفائی ان خاص خیال تھاون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمس قربانی اس تم چونی ماستی کاس نئی یمس قربانی اس تم چونی نام دتون نئی یور گس کی تو کی قربان کریو ان پتن چ تو اجازت تو کی شو مس تو تلیو نام پرن پان کر جو صاف اللہ تعالی دین عمل کرن توفیق آخری مسلمان پیغام آج کرو کورونا وائرس خطر دعا انشاءاللہ کورونا وائرس شو مختلف شکل بدلاو کووڈ 19 شو مختلف شکل بدلاو ات معاملہ سندر کرو پرہیز یم آت بیماری مزن مبتلا گئی انستام ربا شفائی کامل کرو کاتا ربا شفائی عاجل کرو کاتا پروردگارا دپن یس بیاخ ویو پکر واجن چھو یو تام کرو چا حفاظت ایس ربا یت یور تی کر دی حفاظت پروردگارا یت یور تی کر دی حفاظت مسلمان اندی کامیابی تی کام رینی یہ جماعت کرن کامیاب پروردگارا یمو خود ببوز پروردگارا یون بوزن کر قبول یون آمین کرن کر قبول ربا یم دعا منگن وول منگن چھو ربا یم کر قبول پروردگارا یم بیمار تمن شفا گرن مزن بیمار تمن شفا مستورات مز بیمار تمن شفا ربا یم بچن مزن بیمار تمن شفا یم یت علاقس مزن بیمار تمن شفا اس چھ پنن گستامت عزیز امس ہمشیر غالبن بیمار ات معاملہ سندر کرو دعا یا کنس بچی آس انشاء اللہ اس ونو ربس پروردگارا امس کر شفائی کامل عطا شفائی عاجل کر اس عطا ربا یت جماعت اس مزن یس بیمار تمس بخش شفا ربا یس قربانی اس گرن مزن وکینس موجود یو جانور اونمت سو چھ بس اکہ شرطس پر اونمت چون خوشنودی حاصل کرن خاطر ربا یہ قربانی کر چھ پنہ دربار قبول پروردگارا یت بڑن چھ ابراہیم سس قربانی قبول کر یت بڑن چھ سان اسلافن اس قربانی قبول کر ربا اس کمزور نس قربانی کر قبول ربا یہ سون جانور کر چھ پنہ دربار قبول ربا چھ ہمیش روز میں جانور ذبح کرن چون سی ناوس غیر اللہ سن اس ناوس پرن چھ ذبح روز میں کران ات معاملس مزن ونو ربس پروردگارا یہ سون محنت کر قبول ربا یہ سون محنت کر قبول یا جماعت اسمز یم اس نیک کھا جاتا ہے ربا تسلیم اس کر روا پروردگارا یم تھی وہ کنس کن تے نہ یہ پریشان چ ربا تنس پریشانی کاس تنس تنگ دستی کاس تنس لاچاری تے کاس پروردگارا یم احوال یم حالات ربا یمن مزن ان سدھات ربا یمن مزن ان سدھات ربا استا وبا نش محفوظ استا بیماری نش محفوظ ربا وار یا چی قرض دار قرض اسمز لثبت مقروضہ چ پنی جائے خیال آسان بہ دمہ قرض دارس عیز پڑن کی خرچہ مگر بنو کہین بنو ربا اس مقروض قرض دار تم سنس قرض کرنا کھوت ربا یم بچول چ ربا تہندن بچن کر حفاظت ربا یمن من اولاد چ سوزمت ربا اولاد صالح کرو کاتا نیک اولاد کرو کاتا میں چ پنس عزیزس غالباً رات رات کت پوت گزرمس بانڈی پور کس علاقس مز پروردگارا
تم سنز تمس پت کر جی مغفرت تم سنز قبر کر پر نور لحد کر پر نور ربا تم سنز لحد شہلاو یم تی اموات چھ ربا تمس لحد شہلاو یت مجمس مزن چھ میں گسان وار یا افراد تم تی نظر غالباً گشا اگر تم یسان تم پرہن پند پنن علاقن مزن نماز مگر گوخ چوخ پنی جائے کی نماز خطر کرو سفر انشاءاللہ ممکن چھ تہندن قدمہ لکھنے کی رب کائنات سری نگر پڑن چھ یت مسجد شریف اس تم کر آسن درامت یا اتے پڑن ڈسٹرک گاندربل چواری ہو اطرافوں پہ یت مسجد شریف اس نماز پڑھنے خطر آمت ربا یہ انن قدمن قدمت کرنے کی آتا ربا قدمن قدمن کر حفاظت پرت کن قدمس پر مٹاوک اکھا گونا ربا اکھا درجات کرو بلند یت جماعت اس دے عزت یت جماعت اس دے کامیابی مسلمان دے پان ون اتحاد و اتفاق مسلمان بناو پان ون نم تماز ربا یل اس یم دنیا نکتل نی زبا ایمان در زبان گسا سن کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خادہ ما عندی وصل اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ و اصحاب اجمعین تو سارنی پنن عزیزن جگر گوشن پنن رفیقن بزرگن یمن بچن چھس بہ پنن دل چو امیق گہرایو سیتن یمے الفاظ دہراون تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال رب کرنو تہنز عمل تہ قبول سانی عمل تہ کرن قبول رب کائنات بچس انتظامی کی طرف تو سارنی عید مبارک کرن اور یوزن جمعیت اہل دل جموں کشمیر تین طرف تہ عید مبارک اللہ تعالی تینو سارنی سلامتی اندر واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین